السلام علیکم دوستوں، میں آپ کی خدمت میں حاضر محمد ستار باکر اپنے یوٹیوب چینل اسٹرولوجی ود ایم ایس باکر پہ۔ دوستوں، تمام دیکھنے والے جو سننے والے ان سب کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں، آج کا جو ویڈیو کا موضوع ہے وہ برج حمل کا مرد اور برج عقرب کی عورت کا ازدواجی تعلقات کا موازنہ پیش کروں گا۔ تو دوستوں، ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل اسٹرولوجی وتھ ایم ایس باکر کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو میری آپ کو جلد اور آسانی سے مل سکے۔ عقرب عورت کو اگر اچھی طرح سمجھ لیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بہت خوبصورت، نرم مزاج اور محبت کرنے والی ہوتی ہے۔ البتہ وہ ہر قسم کا کام، خواہ وہ کتنا ہی خطرناک یا عجیب و غریب کیوں نہ ہو، کر سکتی ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اس کے اقدام کا قبل از وقت اندازہ لگانا ممکن نہیں۔ اس کے دل کے جذبات میں طوفان برپا ہو سکتا ہے، لیکن اس کا چہرہ اس عالم میں بھی ہر قسم کے تاثرات سے عاری ہوتا ہے۔ حمل مرد عقرب عورت کی رفاقت میں خوشگوار زندگی بسر کر سکتا ہے۔ عقرب عورت بہت سی باتیں دل میں پوشیدہ رکھتی ہے اور بعض اوقات اس کا اچانک ان کا اظہار کرتی ہے کہ مخاطب پریشان ہو جاتا ہے۔ دونوں اگر ایک دوسرے کے جذبات کو مد نظر رکھیں تو کامیاب ازدواجی زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔